لهجائهم قلدت ظاهر ما فيهم فبثرت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حست غنى فوجدت أني خاسر. كم كم أتشد ديكو إذن اسماعيل هباب هباب كيتا بولو ماما كيتا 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 جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, ویلکم ٹو انادر ولاگ. آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے, جہاں کہیں سے بھی دیکھ رہے ہیں سب کو پیار بھرا سلام اور بہت ساری دعائیں. تو آج کافی ایکسائٹیڈ ہیں بیکاز جب مسلمان کی عید کا دن آ رہا ہوتا ہے اور چاند رات ہوتی ہے تو ایک الگ ہی سماں ہوتا ہے خوشی کا. سو جسٹ وی آر سیلیبریٹنگ دیٹ ڈے. اور آج چاند رات ہے, بچوں کی کچھ چیزیں لینی تھیں اینڈ آپ کو پتہ ہے کہ ہم پاکستان میں تو صحیح چاند رات مناتے ہیں لیکن یہاں پہ تو باقاعدہ آپ کو ایک پراپر طریقے سے عید بھی اور چاند رات بھی. تو بس اکارڈنگ ٹو دس کنٹری سو وی آر جسٹ گوئنگ ٹو سیلیبریٹ دا عید اینڈ بس ابھی چلتے ہیں پھر بچوں کی چیزیں جو ہمیں لینی ہیں وہ مکمل کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ رہیے گا اینڈ آگے آپ کو عید کی پریپریشن لائک میری شاپنگ, بچوں کی شاپنگ اینڈ عید ڈے ایوری تھنگ یو ول سی کہ عید کیسے منائی. تو ان شاء اللہ آپ کو اچھا لگے گا اور ہمارے ساتھ بندے رہیے گا. جزاک الحمد للہ, شکر اللہ کا کہ اللہ تعالیٰ نے اتنے پیارے رمضان گزار دیے اور اتنا سب کچھ اچھا اچھا رہا, اتنی برکتیں اتنی رحمتیں. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اگلا رمضان بھی نصیب فرمائے. اور جو کوئی بھی دیکھ رہا ہے آپ سب کے لیے بھی بہت ساری دعائیں, اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے ہمیشہ اور خیر و عافیت سے رکھے. اور جو انڈیا سے پاکستان سے جہاں کہیں سے بھی دیکھ رہے ہیں آپ سب کو ڈھیر ساری دعائیں اور ڈھیر سارا پیار. تو بس ابھی یہ ساتھ ساتھ شاپنگ جاری تھی اینڈ بچے جو ہیں وہ ساتھ ساتھ ان کو کھانے پینے کے لیے بھی چاہیے. تو حباب از جسٹ ایٹنگ لیز اینڈ بس چلتے ہیں پھر, جو جو چیزیں لینی ہیں وہ اس کو مکمل کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ رہیے گا. حسین حباب جی. تو الحمدللہ بچوں کی ساری شاپنگ ہو گئی اینڈ میری شاپنگ سٹارٹ ہے. یہاں پہ ایکچولی کیا ہوتا ہے, جیسے ہم پاکستان میں ہمارے ڈریسز ہوتے ہیں ٹریڈیشنل ڈریسز اینڈ اچھے اچھے سے کپڑے, خوب ورائٹی ہوتی ہے, لیکن یہاں پہ ہمیں جو سا ہے ڈریسز اس طرح سے اویلیبل نہیں ہوتے. تو موسٹلی ہم جباز ابایا جباز جو ہیں وہ جس کو ابایا بھی بولا جاتا ہے, برقع بھی بولا جاتا ہے, اور وہ ہم بائی کرتے ہیں اینڈ دین وہی ہم ان کو ڈریسز کے ساتھ ویئر کرتے ہیں. تو میں نے پھر یہاں پہ اپنا جبہ ڈیسائڈ کیا, مجھے جو چاہیے تھا. اور حباب کا گفٹ آیا, وہ بھی مکہ مدینہ سے حباب کے لیے جبہ آیا چھوٹا سا. اور یہاں پہ میں نے اپنے ہاتھوں پہ مہندی لگا لی, جیسے بھی مجھے ٹوٹی پھوٹی آتی تھی اینڈ آئی جسٹ پٹ اٹ. اور اتنا اچھا کلر آ گیا, میں پاکستان سے لے کر آئی تھی مہندی اینڈ ناؤ عید اسٹارٹ اینڈ عید مبارک ٹو آل. اور حباب تیار ہو گئے ہیں, اپنا جبہ پہن لیا ہے انہوں نے اینڈ بس چلتے ہیں اور آپ سے شیئر کرتے ہیں کہ ہم نے عید کیسے سیلیبریٹ کی. میں پاکستان سے آ رہی تھی تو یہ ڈریس مجھے اسپانسرڈ کیا گیا تھا اور یہ میری بڑی سسٹر نے مجھے گفٹ کیا تھا کہ عید پہ پہننا ہے.
सो मैंने ये रख लिया था ईद के लिए. एंड दिस इज़ अ वेरी वंडरफुल ड्रेस, बड़ा मज़ा आया इसको पहन के. और बस अब हम निकले हैं सबकी तरफ ईद मिलने. हमारे मेरे यहाँ पे सारे इन लॉज रहते हैं, तो बस वन बाय वन हम सबकी तरफ जाएंगे. और ये हमने जस्ट ईदी प्रिपेयर की थी सबके लिए जो हमने देनी है, और सबको ईदी देंगे, उनसे ईदी मिलेंगे, खाए पियेंगे. एंड ये हम छोटे चचा की तरफ गए और उन्होंने दस्तरखान सजा रखा था जिसमें काफ़ी ट्रेडिशनल फूड थे लाइक गोल गप्पाज और जिसको पानी पूरी भी बोला जाता है, और दही भल्ले, चना चाट, शीर, सेवैयाँ एंड एवरीथिंग. और हम यहाँ जस्ट टेस्ट कर रहे हैं एंड لأجاريهم قلت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حست غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا لا نرضي الناس بمالا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى जी. तो यहाँ पे डे एंड और रात का खाना चल रहा है एंड देन उसके बाद ईद खत्म. यहाँ पे सिर्फ एक दिन की ईद होती है. अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज जरूर बताइएगा. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा. इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.